السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو آج میرا مہمان ہے میرا اپنا بیٹا مسرور خان. آئیے مسرور خان سے پوچھتے ہیں کہ یہ سبق پڑھتا ہے پڑھنا چاہتا ہے یا نہیں. اپوچ سبق رضا ہوتا نا کہ جگمہ رضا ہوں ہاں اچھا سبا کر دی بڑو بجے بو مولا بو مولا بو تب سر بو مولا بو تنہ پیال بو مولا بو سبا کر دی مولا بو تو جمتے سبا کر یالٹا مولا بو ہوئی ہے تو سکر سبا کر یالٹا سر بو ہوئی ہے تو جب وہ پتانٹ پھٹتا رست مولا سبا کر دی بو تو کون تگا چوارتا بوم کر تم تیر کا مولا بو تو تو مولا بو تب سر بو اچھا بو مولا اچھا تو تو افسر بو اچھا تو تو شکر سواکی نہیں ہے رستا ابھی رستا ایک دو راستہ ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ صحیح صحیح بدلا کا علی با راستہ علی با علی با چار چار تین آ کال ڈال ڈال ابھی اے بی سی راستہ اے بی سی ہاں اے بی سی راستہ بیٹ نا انوائنٹ فٹ رس اے بی سی راستہ بیتو کیا سکول بھائی ٹیچر سے کیسے سبق کرتا اچھا اچھا تو دکان رکو تو کولون بڑھنا بڑھنا آنٹ فٹ بس تس آنٹ جلد دو تس عمران خان ٹوٹو تے نواز شریف ٹوٹ دو کیا عمران خان ٹکن دو ہاں آنٹ فٹ ہاں نواز شریف اچھا تو سب چیک چیک بڑو چی ہاں گوڑا ڈکنی سو تو ڈکنی ہے نسا ہو جائے تو پاکستان زندہ باد تھے تا شت پاکستان زندہ باد بات ہے پاکستان زندہ باد بات ہے پاکستان زندہ باد اسی کے ساتھ اللہ حافظ اللہ حافظ اللہ حافظ.